السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ غریب و مستحق لوگوں میں اہل خیر حضرات کے تعاون سے سیاست ٹیکنالوجیز کی جانب سے کشن باغ میں افطار کا اہتمام کیا گیا۔ کشن باغ میں ایک مسلم علاقہ جہاں غریب و مستحق لوگ بہت زیادہ ہے، معصوم بچوں، بڑے حضرات اور عورتوں کو سیاست ٹیکنالوجیز کی ٹیم نے افطار کروایا۔ جس طرح اہل خیر حضرات یہ معصوم غریبوں میں افطار کروا کر اپنی نیکیوں میں اضافہ کر رہے ہیں، آپ حضرات بھی اس نیک کام میں شامل ہو سکتے ہیں۔ جو کوئی بھی حضرات اس نیک کام میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ سیاست ٹیکنالوجی سے رجوع ہو سکتے ہیں۔ وتقبل مني.